السلام علیکم ناظرین میں اس وقت لوک ورثہ ہیریٹیج میوزیم میں موجود ہوں ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ لوک ورثہ پاکستان کا ایک واحد ایسی ثقافتی ادارہ ہے جس میں پاکستان کی چاروں صوبوں خیبر پختونخوا بلوچستان پنجاب سندھ ساری صوبوں کی ثقافت کی نمائندگی کرتا ہے ناظرین یہ بھی بتاتا چلوں کہ پاکستان میں لوک ورثہ ایک ایسا واحد ادارہ ہے جس نے پاکستان کے علاوہ ساری دنیا کی ثقافت کو یہاں پہ اجاگر کیا ہے ایون گلگت پاکستان جو ہمارا ایک نیا ثقافتی صوبہ ہے اور اپنی ثقافت کی مثال آپ ہیں ناظرین پاکستان کے اس ادارے میں ملک کے علاوہ جو ہماری ویلیج کے لیول پہ جو ٹریڈیشنل ہے اس کو بھی خاص طور پر ان کو نمایاں کیا گیا ہے ناظرین چونکہ گرمی بہت زیادہ ہے اور گرمی کی شدت کی وجہ سے میں آپ لوگ کا ساتھ نہیں دے سکوں گا اس لیے کہ آپ لوگ ایک وزٹ کر لیں ٹور کر لیتے ٹور کے بعد دوبارہ ناظرین یہ ہے گندھارا تہذیب جو کہ صدیوں پرانی تہذیب اور یہاں کی ثقافت نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں اپنی مثال آپ ناظرین اس میں گندھارا کی روزمرہ زندگی کے زیر استعمال اشیاء کو خوبصورتی سجایا گیا بلوچستان جو کہ نہ صرف اپنی وسیع رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا ایک بڑا صوبہ ہے بلکہ اپنی ثقافتی اور قدیم تاریخ کی وجہ سے ایک اہم اور تاریخی صوبہ ہے یہ ہے ہمارے ملک کی عظیم صوفیہ کرام اور اولیاء کی درسگاہ صوفیہ کرام کی عظیم درسگاہ مسلم فنی تعمیرات کی شاندار انداز میں نمائندگی کرتا ہے یہاں کی فنی تعمیرات میں استعمال خوبصورت پتھر یہاں کی شاندار اور تاریخی ثقافت کی نمائندگی کرتا ہے ناظرین رولن جیولر شاپ جس میں ہاتھوں سے بنے ہوئے خوبصورت زیورات برتن اور ہاتھوں سے کی گئی خوبصورت دستکاری اور محنت کشوں کی اعلی فنون کو خوبصورت اور مؤثر انداز سے بیان کیا گیا ہے یہاں پر تار کی ساز کے مختلف قسم کے انسٹرومنٹس جس میں سارنگے سروز سرندہ اور رباب کو رکھا گیا ہے امیر خسرو ایک مشہور اور بلند پایا شاعر اور صوفی تھے محبت اور ہر دل عزیز شہر پشاور پشاور اپنے اعلیٰ قسم کی کہوہ خان بالا خانوں اور رنگ بری مجلسوں اور حجروں کی وجہ سے آج بھی لوگوں کے دل و دماغ پہ چھایا ہے بلو پوٹری ملتان جس میں ملتان کی محنت کشوں کے ہاتھوں سے بنے ہوئے خوبصورت اور منفرد قسم کی پوٹری کو رکھا گیا ہے ناظرین یہ ہے پنجاب پوٹوہار اپنی قدیم ثقافت کی وجہ سے اپنی مثال آپ یہاں پر پنجاب کے لوگوں کی رہن سہن لباس یا کی مٹی سے بنے ہوئے خوبصورت گھر اور روزمرہ معاملات زندگی کو خوبصورت انداز سے پیش کیا گیا ہے جی ناظرین امید ہے کہ آپ لوگوں کو لوک ورثہ ہیریٹیج میوزیم کی سیر بہت پسند آئی ہوگی جی ناظرین اب آپ لوگوں کو چلتے ہیں لوک ورثہ کی باقی سیر کرنا